प्लीज़ चैनल को सपोर्ट लाजमी कीजिए और आगे शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि इतनी मेहनत से वीडियो बनाई जाती है, इसलिए उसके रिवॉर्ड के तौर पे आप वीडियो को पूरा एंड तक देखा करें। और ये नॉवल आपको कैसा लगा आप लाजमी कमेंट में बताएं, और लाइक कमेंट सब्सक्राइब चैनल को लाजमी कीजिए ताकि चैनल को ग्रो मिले। वैसे भी ये शॉर्ट सा नॉवल अनोखी खुशी लिखा रिस्मा खान एपिसोड 2। ये मेरा छोटा सा ऑफिस और वो आपकी सीट, वो नरमी से कहता बड़े से फर्निश्ड ऑफिस के कोने में मौजूद स्टाइलिश सी कुर्सी और मेज़ की तरफ इशारा करता है। थैंक यू भाई। वो थोड़ी कंफ्यूज हो रही थी। आपको पता है हर जगह अपने अलहदा रूल्स एंड रेगुलेशंस रखती है, चूँकि यहाँ मैं आपका सीनियर हूँ तो आपको मुझसे कहना चाहिए, घर में मैं आपका भाई हूँ तो कॉल मी सर, ओके। वो मुस्कुराकर उसे समझाता कुर्सी पर बैठा, उसे भी बैठने का इशारा किया। ओके भाई, ओ सॉरी सर, वो मुखलाई सी कहती उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठी। मुझे 7 साल हो गए हैं यहाँ और आप मेरी तीसरी असिस्टेंट हैं। यकीनन आपसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और आप भी काफ़ी कुछ सीखेंगी। वो हस्बे मामूल ही मुस्कुराकर बोला तो मोहर भी मुस्कुराकर सर हिलाती है। आज के दिन तो आप मेरी मेहमान हैं, तो क्या तो क्या लेंगी, ठंडा या गर्म? वो क्रेडल उठाए पूछता है तो वो हिचकिचाई कुछ भी बोली। वो सरलाए हदायत देता उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। सो मैं 2 घंटे के लिए यूनी लेक्चर देने जाता हूँ, तो मेरे बाद यहाँ की सारी जिम्मेदारी आपकी होगी। वो ये बात जानती थी कि हरसंद शाज जूनी में और नफ्सियात का लेक्चर लेने भी जाता है, इसलिए मुतमईन थी। इसलिए बी कॉन्फिडेंस अगले बंदे को आधा आपके बस में कर देता है। वो उसको कन्फ्यूज सा देख कर हदायत करता है तो वो इस बात में सर हिलाती खुद को पुरअतमाद जाहिर करने की कोशिश करती है। प्लीज़ डोंट माइंड, मगर आपके परफ्यूम की स्मेल काफ़ी तेज़ है। वो शर्मिंदा सी हो गई क्योंकि सुबह उस जर्ग ने खरसंद शाज के साथ जाने के लिए बहुत तेज़ परफ्यूम लगा दिया था। वो बहुत पुरजोश थी कि उसे नेहा की बजाय मोहर हमेशा अपने खरसंद भाई के लिए पसंद थी। सॉरी, कल से एहतियात करूँगी, सर झुका कर कहा। ओ डोंट से सॉरी प्लीज़, मैं आपका बड़ा भाई हूँ तो इस वजह से मुझे लगा कि मुझे आपको समझाना चाहिए कि अच्छी लड़कियाँ इतनी तेज़ खुशबू बाहर जाते वक्त नहीं लगाती कि उनकी रूहानी खुशबू मांद पड़ जाती है। वो प्यार के साथ उसे समझाता है और मोहर ने अमल करने की भी ठान ली थी। इस वक्त पेवन चाय लेकर आ गया। अस्सलाम वालेकुम चचा जी, कैसे हैं आप? वो उनको सलाम करता उठकर कप थाम लेता है और मोहर के लिए ये हैरानी की बात थी कि वो था ही ऐसा, हर किसी से हंसकर बात करने वाला, हर किसी का ख्याल रखने वाला। वालेकुम अस्सलाम बेटा, मैं बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र है। वो मुस्कुराकर जवाब देते हैं तो खरसंद शाज सर हिला गया। तुम क्या जानो नेहा, तुमने इस इंसान को छोड़कर कितनी बड़ी गलती कर दी है। वो महज सोच कर रह गई। मामी, मेरे बाल नीचे से कितने रफ से हो गए हैं ना। जर्क फरहीन को अपने बाल दिखाती मुंह बसोरे बोली। तुम फिक्र ना करो, आखिर मेरे पार्लर का कोर्स किस दिन काम आएगा। मैं अभी तुम्हारे बाल नीचे से काट देती हूँ, फिर देखना कितने अच्छे बाल आएंगे। वो जल्दी से अपने दराज से कैंची निकाल लाती हैं, जबकि उसी वक्त अहद वहाँ नाजल हो गया। आप इसके बाल काटने लगी हैं? वो चीख कर बोला और वो दोनों मुंह खोले उसे देखती हैं। मैं बहुत अच्छे से बाल काटता हूँ, लाएं दे, मैं इसके बाल काटूंगा। वो और उसके मुतालबे पर वो जल्दी से अपना सर ढांपती है। बिल्कुल नहीं, मेरे बाल मामी ही काटेंगी, तुम पर मुझे कोई एतबार नहीं। नहीं, मैं ही काटूंगा। वो फरहीन से कैंची पर छेनता उसकी तरफ बढ़ा, जो बचाव के लिए उठ खड़ी हुई। आहद, ये क्या तमाशा है, ये मेरा शिकार है। फरहीन गुस्से से चिल्लाई, मगर वो फौरन उसके बाल अपनी गिरफ्त में लेता उसकी लट को काट देता है। ये मेरे लिए एक सुनहरी मौका है मामा जी इस जुड़ेल से बदला लेने का। वो अपने बालों की लट को उसके हाथ में देखकर चीखती हुई फरहीन की तरफ भागी। देख लूंगी मैं तुम्हें, कमीनी इंसान। वो सुर्ख चेहरा लिए गुस्से से बोली तो आहद मुस्कुरा गया। आहद, तुम्हारी वजह से मेरा बरसों पुराना पार्लर का कोर्स काम नहीं आया, खुदा तुम्हें पूछे। फरहीन को अपना कलक था। शुक्र है कि आपने अपना बरसों पुराना पार्लर का कोर्स मुझ पर नहीं आजमाया, वरना तो मैं पूरी गंजी हो जाना था। वो ये सुनकर कि फरहीन का पार्लर का कोर्स बरसों पुराना है तो खुद के बचने पर शुक्र करती है, जबकि फरहीन मुंह फैला गई। हाँ, और मैंने तुम्हारी गंज पर इतने बकवास बंद करो कमीने इंसान। वो गुस्से से मुक्का कसती उसके पीछे भागी और फरहीन अपनी कैंची सामने कर रखी आह भरकर रह गई। कितना प्यार करता है आह जर्क से, उन्हें बाल ना काटने पर कलक था। मोहर, आज के दिन कैसा गुजरा? जर्ग ने तकिया दुरुस्त करती मोहर से दिलचस्पी से सवाल पूछा तो वो ठहरी और उसकी तरफ देखा। बस नॉर्मल था यार, ये बंदा बहुत गहरी शख्सियत का हामिल है। हर बात पे मुस्कुराहट जिसमें के खालीपन है, हर बात में फ़लसफ़ा के बंदे का अमल करने को दिल करे। मुझे कभी कभी यकीन नहीं होता कि ये इंसान हमारा कज़न है। वह तफसील से जवाब देती बेड पर बैठी और लैपटॉप खोल लिया।
ویسے میں دن کے بارے میں پوچھا تھا، خرسند بھائی کے بارے میں نہیں۔ زرگ نے مذاق کیا اور وہ سرخ سی سر نیچے کر گئی۔ میں سمجھی تم ان کے بارے میں پوچھ رہی ہو۔ ویسے میں تو ممی پر حیران ہوں کہ اچانک بنا بتائے مجھے ان کے ساتھ بھیج دیا۔ میں تو پچھتا رہی ہوں ایم اے نفسیات کر کے۔ وہ منہ پھلاتی ہے تو زرگ ہنسی۔ چلو کوئی بات نہیں، شادی سے پہلے کر لو یہ سب۔ وہ مزید تنگ کرنے کے موڈ میں تھی۔ بکواس بند نہیں کر سکتی تم؟ وہ غصے سے کہتی لیپ ٹاپ پہ مصروف ہو گئی۔ مہر تم جانتی ہو کہ خرسند بھائی نیہا کی شادی کے بعد کتنے اپسٹ ہو گئے ہیں۔ نیہا نے ان کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ زرگ نے کنکیوں سے اسے دیکھتی افسوس سے بولی اور مہر طنزیہ مسکرائی۔ ہاں تو یہی پاگل تھے جنہوں نے اس کے عشق میں جدائی کو بھی قبول کر لیا اور سارے گھر کو اس کی شادی کے لیے راضی کیا۔ وہ غصے سے بولی۔ زرگ کو لہجے میں نہ جانے کیوں حسد محسوس ہوا۔ وہ پرسوچ نظروں سے اس کو دیکھتی آہستہ سے بولی شاید انہوں نے ٹھیک کیا ہو مہر، کیونکہ بپھری ہوئی عورت اپنے سامنے کھڑے کسی بھی شخص کا لحاظ نہیں کرتی۔ یہ اس سے شادی کر بھی لیتے تو وہ انہیں کبھی بھی خوش نہیں رکھ پاتی۔ مہر اس کے الفاظ پر لاپرواہی سے نشانے اچکاتی لیپ ٹاپ بند کر کے کمبل اوڑھ کر لیٹ گئی۔ اسے اس موضوع پر بات کرنا انتہائی ناپسند تھا، جبکہ زرگ اس کے اس رویے پر افسوس سے سر ہلا کر رہ گئی۔ تمہارے بیٹے نے کل پھر ایک فضول حرکت کی، اظفر نے فرحین کو گھور کر اطلاع فراہم کی، جو کہ ان کے لیے پرانی تھی۔ اب کیا کیا میری جان کے ٹوٹے نے؟ وہ محبت سے آرس کو دیکھتی ہیں۔ کل یہ سارے سٹاف کے سامنے پیون کے اوپر گرا اور سارا سٹاف ان دونوں پر ہنسنے لگا۔ بندہ دھیان سے چل لیتا ہے۔ سبھی ہنسنے لگے، جبکہ آرس پہلو بدل کر رہ گیا کہ ہر روز ناشتے کی ٹیبل پر اس کی کلاس لگنی لازمی تھی۔ کوئی بات نہیں، بچہ ہے بھی۔ فاطمہ مسکرا کر گویا ہوئیں، اور وہ بہت کم بولتی تھیں مگر ان کا بولنا سب کو بہت مقدم سا لگتا تھا۔ ویسے اظفر، تمہاری تینوں اولادیں فرحین پر گئی ہیں۔ پوری کی پوری شرارتی ناظمہ نے لقمہ دیا، جس کی تائید سب نے کی۔ بالکل، بلکہ زرگ بھی مجھ پر گئی ہے۔ اب میں ہوں ہی اتنی پیاری کہ سب مجھ پر جاتے ہیں۔ ان کے گردن اکڑا کر شوخی سے کہنے پر سبھی ہنسنے لگے کہ وہ تھی ہی ایسی۔ اوکے میں چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ خرسند شاذ اٹھ کھڑا ہوا تو فرحین نے مہر کو ٹھوکا دیا تو وہ جلدی سے ہاتھ صاف کرتی اس کے پیچھے بھاگی۔ رحمان علی مطمئن سے مسکرا گئے۔ آپ نے ناشتہ ٹھیک سے کر لیا؟ سوری، وہ مجھے یاد نہیں رہا۔ وہ اپنے اٹھ کر آنے پر شرمندہ ہوا۔ نو اٹس اوکے، میں ناشتہ کر چکی تھی، وہ کہتی اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ خرسند ڈرائیونگ کرنے لگا۔ آپ اسمائل بہت کم کرتی ہیں مہر، جو کہ بہت ضروری ہے۔ اگلا بندہ اپنی آدھی فرسٹریشن بھول جاتا ہے آپ کو مسکراتا دیکھ کر۔ وہ مسکرا کر اسے ہدایت کرتا ہے، آپ ہمیشہ اگلے بندے کو کیوں پریفر کرتے ہیں؟ کیا ہمارے رائٹس کوئی نہیں ہوتے؟ وہ سنجیدہ سی سوال کرتی ہے، کیونکہ اگلا بندہ در حقیقت آپ کا ہی عکس ہوتا ہے۔ آپ اسے جیسا پلیٹ فارم دو گے وہ آپ کو ویسا ہی پرفارم کر کے دکھائے گا، تو کوشش کریں کہ وہ پلیٹ فارم مسکراہٹ ہو۔ اس کی بات پر وہ تلخی سے مسکرائی۔ خرسند بھائی، اخباریں بھری پڑی ہیں، کبھی کوئی باپ بغیرت کے نام پر بیٹی کو مار رہا ہے تو کہیں بھائی بہن کا رشتہ نیلام ہو رہا ہے، ساس بہو پر تو کہیں بہو ساس سے زیادتی کر رہی ہے۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس دور میں اگلا بندہ در حقیقت آپ کا عکس ہے؟ اب جس پر زور چلتا ہے اس نے اس کو دبا رکھا ہے۔ اپنی فرسٹریشن کسی کمزور پر نکال کر خود کو راحت پہنچائی جاتی ہے۔ وہ دل کی بھڑاس نکالتی ہے۔ شاذ لمبا سا سانس کھینچ کر رہ گیا۔ ویل، مجھے 7 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ میں آئے ہوئے۔ میرے بہت سے اسٹوڈنٹس اور کولیگس میں آپ جیسا جوش اور سینسٹیوی ہوتی تھی۔ وہ بھی دنیا کو آپ کی ہی طرح لیتے تھے، مگر آہستہ آہستہ سمجھ گئے۔ جانتی ہیں کیوں؟ وہ اس کی طرف دیکھتا ہے جبکہ وہ خاموش تھی۔ میں انہیں ہمیشہ بیٹ کی مثال دیتا ہوں۔ وہ حیران ہوئی اور اسے دیکھا جو خاموشی سے ڈرامے کرنے لگا۔ مطلب؟ بالآخر پوچھ لیا تو وہ مسکرایا۔ کہ بیٹ کو روشنی میں نظر نہیں آتا، وہ اپنی منزل اندھیروں میں تلاش کرتی ہے، روشنی میں موجود رکاوٹوں سے ٹکراتی ہے مگر الجھتی نہیں ہے، خود کو فوری پرے کر لیتی ہے۔ اسے کون برا کہہ رہا ہے، کون گالیاں دے رہا ہے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اسے تو اپنی منزل اندھیرا تلاش کرنا ہے، اور بالآخر اندھیرے میں وہ اپنی مرضی کی آپ مالک ہوتی ہے، جو چاہے کر سکتی ہے، لڑ سکتی ہے، اترا سکتی ہے۔ بالکل اسی طرح وہ گیئر بدلتا بات کرتے ہوئے سامنے دیکھ رہا تھا اور مہر اس کی بات توجہ سے سن رہی تھی۔ اسی طرح آخرت کی زندگی روشنی اور دنیا کی زندگی اندھیرا ہے، اور اس اندھیرے میں انسان اندھا دھند بھاگ رہا ہے۔ وہ بیٹ کی طرح بہیو کرے تو روشنی کو اپنا مقدر
بنا سکتا ہے۔ جیسے وہ پرواہ نہیں کرتی راستے کی رکاوٹوں کی، ویسے یہ بھی نظر انداز کرنا سیکھ لے تو اپنی منزل بہت آسانی کے ساتھ پا سکتا ہے۔ اگر کوئی اسے گھور رہا ہے، گالیاں دے رہا ہے تو کیوں جواباً رک کر اسے گالیاں دے؟ اسے تو اپنی منزل روشنی ڈھونڈنی ہے نا۔ وہ 2 قدم کے فاصلے پر بتائی گئی ہے ہماری منزل، جو ہم ادھر ادھر کی لڑائیوں میں 100 قدم کے فاصلے پر لے جاتے ہیں۔ وہ گاڑی روکتا ہے کہ آفس آ چکا تھا، اس لیے بیٹ کی طرح خود پر دھیان دو، خود کو سنوارو۔ لوگ کیا کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں، اس پر توجہ دے کر اپنی منزل کو مت دور کرو، کیونکہ آپ نے ان کی جنت یا دوزخ میں نہیں جانا۔ وہ مسکرا کر کہتا باہر نکل گیا، جبکہ وہ کچھ دیر پرسوچ نظروں سے سامنے دیکھتی، پھر سر جھٹکتی باہر نکل گئی۔ پلیز لائک، کمنٹ اینڈ سبسکرائب کیجیے اور چینل کو سپورٹ کرتے ہوئے ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اور ہو سکے تو ناول کو آگے شیئر کیجیے تاکہ چینل کو سپورٹ ملے۔ تھینک یو۔